السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امید کرتا ہوں میرے تمام دوست اللہ خیر آفیس ہیں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کی فیملی کو خیر آفیس رکھے، اپنے سامنے رکھے. ابھی آگے جی ہم پتریٹا چیئر لفٹ ہمارے ساتھ جو مہمان آئے ہوئے ہیں، آج ان کو ہم یہاں کا وزٹ کراتے ہیں، آپ ہمارے ساتھ رہیں. آواز کافی ہے، لوگوں کا تھوڑا رش ہے، تو مہمان ہمارے جو ہے وہ کافی خوشی محسوس کر رہے ہیں پاکستان میں آ کے، اور انہوں نے ماشاء اللہ ابھی کافی جگہ پہ اور بھی وزٹ کرنا ہے، ان کو اچھی اچھی جگہ پہ لے کے جائیں گے. اور آج ٹور تھا وہ پتریٹے کا تھا، تو صبح صبح کا ٹائم ہے، اچھا موسم ہے، تو آج ہم دن جو ہے وہ پتریٹا میں گزاریں گے انشاءاللہ. اور ایک چیز آپ سے شیئر کروں کہ جو کیبل کار ہے وہ انڈر مینٹیننس ہے، وہ چیئر لفٹ نہیں چل رہی ہے، لیکن ہم اپنے مہمانوں کو جو ہے اوپر تک اس کیبل پہ جائیں گے چیئر لفٹ پہ، تو آگے سے جو ہے کیبل کار کو دکھانے کے لیے ان کو جو ٹاپ ہے گول گپے برگر ہے بریانی ہے دکھائیں گے، وہاں کی خوبصورتی، وہاں پہ بھی بڑا اچھا ویو ہے. تو آپ ہمارے ساتھ ہیں، پلیز مکمل دیکھیے گا، اسکپ نہ کیجیے گا. اور جو جو بھی ہمارے ساتھ آئے ہیں جنہوں نے سبسکرائب نہیں کیا، ان سے عاجزانہ ریکویسٹ ہے کہ پلیز چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئکن کو بٹن کو آن پہ رکھیں تاکہ ہر نیا نیا ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے. اور یہ جو ہے مری کی خوبصورتی اور پتریٹا کی خوبصورتی، ماشاء اللہ ویل مینٹین کیا ہوا ہے انہوں نے، لیکن ہمارے جو مہمان ہیں ان کو اتنا پہاڑی راستے کا ایکسپیرینس نہیں ہے، لیکن ان کو سانس بڑا چڑھ گیا ہے، تو اس لیے ہم کوشش کرتے ہیں کیونکہ کافی نیچے سے اوپر آنا پڑتا ہے، تو پھر اس کے بعد جو ہے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں کافی راستہ ہے، چڑھائی بھی ہے. تو ان شاء اللہ آپ ہمارے ساتھ رہیں اور آج کا بلاگ دیکھیں. اگر ہمارا بلاگ آپ کو اچھا لگے تو پلیز اپنے کامنٹس میں اپنے رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. جی خوبصورتی مری کی ایریا، ٹکٹ لے رہے ہیں جی، یہاں سے ٹکٹ لے رہے ہیں، ٹکٹ لے رہے ہیں، تو فٹ بال نہیں فٹ بال یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اوپر خالی نہ چلتا ہاتھ یلا احمد خالی ماغ ساتھ یلا عبدالرحمن احمد شکر او رور اگروش ہاں شیل شیل مایا شیل کہتے ہیں دنیا یہ آپ دیکھ رہے ہیں جی یہ چیئر لفٹ پتریٹا کے خوبصورت مناظر.
رات میں گاڑی رکھی ہوئی ہے کون سی ہوئی ہے سات منٹ ہو گئے ہمیں اوپر چڑھے ہوئے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ کریں۔